اٹھائیس میں دن کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے معبود، آج کے دن نفلی عبادت سے مجھے بہت زیادہ حصہ عطا فرما، اس میں مجھے مسائل دین یاد کرنے کی عزت دے، اور اس میں تمام وسیلوں میں سے میرے وسیلے کو اپنے حضور تر قریب تر فرما۔ اے وہ ذات جسے اصرار کرنے والوں کا اصرار دوسروں سے غافل نہیں کرتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم وفر حظی فیہ من النوافل وأكرمني فيه بإحضار المسائل وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل، يا من لا يشغله إلحاه الملحين.